والصلاة والسلام على سيدنا مدد يا رسول الله، مدد يا سادات أصحاب رسول الله، مدد يا مشايخنا دستور وعلى شعب الله فاز داسن شيخ محمد ناظم حقاني، مدد طريقتنا الصحبة والخير في الجميع. الله عز وجل فرماتا ہے اطوارا وقد خلقكم اطوارا، يا رات هر شيء هر چیز جو اللہ نے بنائی ہے شاہد تر دلیل در وہ اس کی عظمت کی دلیل ہے اور گواہ ہے. اللہ عز و جل نے سب کچھ بنایا ہے اور ان کو حکم دیا بلوم بلوم یاد شروعات سے ہی اس نے سب کچھ بنایا ہے ٹکڑوں میں، ہر طرح کی مخلوق ہے اور وہ ایک نقطے سے بنتی ہیں، پھر وہ تھوڑا بڑھتی ہیں، پھر وہ گوشت اور ہڈیاں بنتی ہیں، اور پھر آخر میں وہ ایک انسان بنتا ہے. پیغمبر افنمز پیغمبر لرن یہ اللہ عز و جل نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے وسیلے سے ہمیں لوگوں کو 1500 سال پہلے بتایا تھا. کسی کو یہ نہیں پتا تھا، کوئی تصور نہیں کر سکتا تھا کہ انسان کیسے بنتے ہیں. انسان کی پوری کائنات اللہ کی عظمت کو دکھاتا ہے، یہ کوئی بھی اس کو جھٹلا نہیں سکتا، مگر کافی ہیں جو جھٹلاتے ہیں. وہ کائنات اللہ عز و جل نے یہ کائنات اس کی عظمت دکھانے کے لیے بنائے. ہم یہ نہیں پوچھ سکتے کہ کیوں اور اس نے اس کو کیوں بنایا ہے. اللہ عز و جل نے انسان کے بیٹے کو بنایا ہے اور عزت بخشی ہے اور اس کی تعظیم کی اور ساری چیزیں مومنوں کے لیے بنائی ہیں. اس نے اصل میں ساری چیزیں سب کے لیے بنائی ہیں، مگر جو لوگ اس کو جھٹلاتے ہیں وہ کھو دیتے ہیں. جو اللہ کی عظمت کو دیکھتے ہیں وہ کامیاب ہوتے ہیں، انسان کو خوشی ملتی ہے. لوگ اپنے آپ کو کچھ سوچ سکتے ہیں کہ وہ کچھ ہیں، مگر وہ ایک نقطہ بھی نہیں ہے. ہاں وہ نقطے سے بنے ہیں، مگر وہ نقطہ بھی نہیں ہے. جو لوگ یہ نہیں جانتے وہ اللہ کی مخالفت کرتے ہیں، ان کے کہنے کی کوئی قدر نہیں ہے. وہ سڑکوں پر جا کر کہتے ہیں کہ ہم یہ ہیں، ہم وہ ہیں. ان کو ہم بیوقوف کہہ سکتے ہیں، ان کو ہم اور کچھ نہیں کہہ سکتے. جو اللہ کی مخالفت کرتے ہیں، چاہے وہ اپنے آپ کے بارے میں کچھ بھی سوچیں. کئی دفعہ وہ ان سے کہتے ہیں کہ تم کون ہو، تمہیں کیا لگتا ہے، تم کیا سوچتے ہو کہ تم کیا ہو. کچھ لوگ دعویٰ کرتے ہیں کہ ہم یہ کر سکتے ہیں، وہ کر سکتے ہیں، اور پھر ان سے طاقتور کوئی آ سکتا ہے اور پھر وہ انہیں اٹھا کر ایک طرف پھینک سکتا ہے، یہ کہہ کے کہ تم کون ہو، بھاگو یہاں سے. جو اللہ کے خلاف آتے ہیں اور اس کی مخالفت کرتے ہیں وہ بے وقوف ہیں، ان میں عقل نہیں ہے. جو دماغ والے عقل والے لوگ ہیں وہ اللہ کو پہچانتے ہیں، اس کے حکم کی اس کی اطاعت کرتے ہیں اور اس کے ساتھ ہوتے ہیں. جو نہیں ہوتے وہ بے وقوف ہیں، ان میں دماغ اور عقل نہیں ہے، کیونکہ یہ کائنات ہر چیز وہ بھی جو اللہ کی مخالفت کرتے ہیں وہ اللہ کی مخلوق ہیں. مگر آج کے لوگ
दावा करते हैं होशियार होने का, मगर वो उस दीन को मना करते हैं जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जरिए से आया है। वो शरीयत जैसे पाक कानून को मना करते हैं, कुरान को मना करते हैं और हदीस को मना करने की कोशिश करते हैं, ये सोचते हुए कि वो होशियार हैं। होशियार लोग, समझदार लोग ये हैरान रहते हैं कि ऐसा कर क्यों रहे हैं, इससे क्या हासिल होता है, इससे क्या फायदा होता है। अल्लाह है जो रिज्क देता है, अल्लाह है जिसने बनाया है आपको, और अल्लाह ही आपको सब कुछ देता है, और आप उसकी मुखालफत कर रहे हैं और आप दावा कर रहे हैं कि आप होशियार हैं, समझदार हैं, इतने आलिम हैं और पैगंबर हैं जो आए हैं पहले और उन्होंने माना है, और अब आखिरी जमाने में ये बेवकूफ लोग ये बाहर आ रहे हैं और लोगों को बेवकूफ बना रहे हैं। जो उनके बहकावे में आता है वो भी बेवकूफी है। होशियार आदमी बेवकूफ नहीं बनता। होशियार आदमी को हक मालूम है, जिसको हक नहीं पता वो बेवकूफ है। अल्लाह हमारी हिफाजत फरमाए, अल्लाह उन्हें अकल और समझ बूझ दे, और अल्लाह हमारे ईमान में कुव्वत अता फरमाए।